आपके जो माँ बाप हैं उनकी डेथ कैसी हुई? कार एक्सीडेंट में। और हम 2 बहनें हैं और 2 भाई हैं, लेकिन वो भाई अपनी अपनी शादी करके दोनों अलग रहते हैं। भाई ने भी ये ख्याल नहीं किया कि जवान लड़की हैं, क्या करेगी, किसी गलत हाथ में ना पड़ दे, लेकिन किसी ने हमारे बारे में नहीं सोचा। और जो लड़कियां जाती हैं जॉब्स के लिए और आपको पता है वहाँ पे कैसा माहौल है और लोग कितनी कितनी गलत डिमांड्स करते हैं जॉब के नाम पे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपके मेज़बान मलिक रिजवान आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ ऐसी 2 बहनें मौजूद हैं जो कि जिनके माँ बाप इस दुनिया फ़ानी से कूच कर गए हैं और इनके जो भाई हैं उन्होंने अपनी अपनी शादी कर कर अपनी अपनी बीवियों के साथ सेपरेट अपने घर में सेटल है। अब 2 बहनें हैं, माँ बाप भी इनके पास नहीं है, कोई रिश्तेदार भी इनके पास नहीं है। चचा के पास रही हैं तो चचा ने भी इनको आखिरकार घर से निकाल दिया कि अब हमारे लिए आपके लिए हमारे पास कुछ भी नहीं है। तो हम इन 2 बहनों से पूछते हैं कि ये मीडिया पे क्यों आई और कैसे गुजारा कर रही है और चाहती क्या है। हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ। मुझे सबसे पहले तो ये बताएं कि आपके जो माँ बाप हैं उनकी डेथ कैसी हुई? कार एक्सीडेंट में। कार एक्सीडेंट में डेथ। जी। तो भाई वगैरह, बहनें वगैरह, रिश्तेदार वगैरह ये सब लोग किधर चले गए? सब लोग हैं, लेकिन जाहिर सी बात है कौन किसको रखता है। आजकल के दौर में कोई भी किसी का नहीं है, तो आपको भी पता होगा। तो वैसे भी जिनके माँ बाप ना हो तो उनको तो लोग वैसे ही कुछ नहीं समझते यतीमों को। और हम 2 बहनें हैं और 2 भाई हैं, लेकिन वो भाई अपनी अपनी शादी करके दोनों अलग रहते हैं। 2 बहनें हैं, भाई अलग हो गए हैं, तो मतलब कैसे ये हो सकता है कि माँ बाप के बाद भाई भी अपने ना बने? तो ऐसे ही होता है, आजकल कोई भी किसी का नहीं बनता। अच्छा, मुझे आप बताएं, आपकी ये बड़ी बहन है तो जाहिर सी बात है आपको ये सपोर्ट भी कर रही होंगी, अच्छे बुरे का भी कहती होंगी। तो सवाल तो मैं यही शुरू करूँगा कि आपको कभी माँ बाप की इसकी वजह से कोई कमी महसूस हुई है कभी ज़िंदगी में? ये मेरा मतलब माँ बाप की तरह मेरा केयर करती हैं, ज़रूरत मेरे मुंह से अल्फाज बात में निकलते चीज़ को पहले पूरी करती है। पर क्या है, माँ बाप की ज़रूरत तो मतलब नहीं कर सकती, कमी को पूरा ये नहीं कर सकती है। मेरी वैसे हर किस्म की हम लोग एक दूसरे के ख्याल रखते हैं। जिस चीज़ की इसे ज़रूरत हो मैं ला के देती हूँ, मुझे ज़रूरत हो तो ये ला के दे देती है। कभी सोचा है ज़िंदगी में कि हम इसी तरह यतीम, मिस्कीन और बेसहारा हो जाएंगी? कभी ज़िंदगी में सोचा था? सोचा तो नहीं था, लेकिन क्या ज़िंदगी तो अल्लाह के हाथ में है। जैसे ही मतलब माँ बाप की हमारे डेथ हुई है, हमारे भाई वगैरह ने हमें छोड़ दिया, फैमिली ने हमें छोड़ दिया, हम किसी ने हमारा सोचा नहीं। आपको पता है उनकी शादी हो गई, पराए घर की आई औरत कहाँ रहने देती है साथ। वो तो माँ बाप भी होते तब भी छोड़ देती। तो भाई ने भी ये ख्याल नहीं किया कि जवान लड़की हैं, क्या करेगी, किसी गलत हाथ में ना पड़ दे, लेकिन किसी ने हमारे बारे में नहीं सोचा। कुछ अर्सा हम चाचू वगैरह के पास रहे हैं, तो माशाल्लाह एजुकेटेड हैं हम लोग। तो हम लोगों ने स्टडी का अपना थोड़ा फ़ायदा उठाया, जॉब वगैरह शुरू की है, सेपरेट घर लिया हमने, अब वहीं पे हम रह रहे हैं। क्या करती हैं आप? मैं स्कूल टीचर। छोटी बहन क्या करती है? वो सलोन में जॉब करती है। पढ़ी लिखी हो के वो सैलून में जॉब कर रही है, तो ये क्या है? तो आपको तो पता ही है आजकल जॉब्स मिलना कितना मुश्किल है। आजकल तो जिन्होंने डबल पीएचडी की उनको जॉब्स नहीं मिलती। और जो लड़कियां जाती हैं जॉब्स के लिए और आपको पता है वहाँ पे कैसा माहौल है और लोग कितनी कितनी गलत डिमांड्स करते हैं जॉब के नाम पे कि हम आपको ये जॉब देंगे, ये जॉब देंगे, आप आएँ तो सही, हमारी डिमांड्स पूरी करें। आपको पता ही है आजकल का क्या माहौल है और क्या दौर है, तो लोग कैसी कैसी ऑफ़र्स करते हैं। तो इसलिए फिर मैं स्कूल टीचर हूँ और वो सलोन में जॉब करती है। क्या कमाती हैं आप स्कूल से? बस कमा ही लेते हैं, अच्छा अच्छा क्या, बस गुजारा हो रहा है। बहन कितना कमा रही है? वो भी बस कमा लेती है, हम दोनों एक दूसरे का सहारा बने हुए हैं। तो दोनों बहनें कमा रही हैं, चलो शुक्र है, हलाल का कमा रही हैं। रहती किधर है, किस तरह मतलब ज़िंदगी को सरवाइव कर रही हैं? हम लोग रेंट के घर पे रहते हैं दोनों। कितना रेंट है घर का? घर का 14,000। कैसे करती हैं, मतलब पढ़ाई भी, बिजली का बिल भी, खाना पीना भी और दूसरी बात रेंट पे रहना, कैसे मैनेज करती हैं? बस कर ही रहे हैं और क्या करें, अब गलत काम तो नहीं कर सकते, इसलिए हम मेहनत कर रहे हैं दोनों हलाल। चलो ये इतना तो है ना कि हम हलाल कमा रहे हैं। माँ बाप की क्या ख्वाहिश थी कि हमारी बेटियां बड़ी होंगी, हमारा सहारा बनेंगी, तो तब क्या ख्वाहिश थी कि माँ बाप के तो असल से कुछ पढ़ेंगे बड़े होकर, कुछ बड़ी आपको ख्वाहिश तो तो पता है हर माँ बाप की ख्वाहिश होती है कि हमारा बच्चा डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, बहुत अच्छे लेवल पे जाए और बहुत अच्छी नौकरी करे, अच्छा कमाए। और माँ बाप तो ये बेटियों के बारे में ऐसे कोई भी नहीं सोचता। वो तो यही सोचते हैं कि हाँ हमारी बेटियाँ अच्छा पढ़े और फिर शादी उनकी हो जाए। वो जॉब्स का नहीं सोचते, लेकिन मजबूरियाँ आपको पता है बहुत कुछ करवा देती हैं। कभी आपको बहन को लेकर कभी सोचती हैं कि आप, एक बहन मेरी किस तरह से वो भी मेहनत कर रही है, मैं भी मेहनत कर रही हूँ, तो हमारा फ्यूचर क्या होगा, हमारा आने वाला कल कैसा होगा? कभी ज़िंदगी में सोच के रोई हैं ऐसी बातें सोच के?
ظاہر سی بات ہے، اسٹارٹنگ میں جب پیرنٹس گئے تھے تو بہت رونا آتا تھا کہ اب زندگی نے ہمیں اتنا سبق دے دیا ہوا ہے کہ صبر آ گیا ہوا ہے ہم پہ. اب بس یہی ہے کہ ہم اتنا اچھا کما سکیں کہ اچھے گھر میں ہم شادی کر سکیں. اور میں یہی چاہتی ہوں کہ میری سسٹر اب اچھے گھر میں جائیں، اچھے گھر میں شادی کریں، اور اس پہ بوجھ نہیں بننا چاہتی میں. تو کیا سوچتے ہیں کہ میری بہن کب تک میرا ساتھ دے گی، کب تک یہ میرے ساتھ کھڑی رہے گی؟ جو دنیا کا دستور ہے تب تک میرے ساتھ ہے جب تک اس کی شادی نہیں ہوتی ہے. اب شادی کے بعد میں نہیں جانتی اس کا ہسبینڈ اس کو کیسا ملتا ہے، وہ مجھے سپورٹ کرنے دیتا ہے کہ نہیں کرنے دیتا ہے، تو اس کے بارے میں کچھ گیس نہیں کر سکتی. تو مجھے آپ بتائیں کہ آپ کو لگتا نہیں ہے کہ میں پہلے اپنی چھوٹی بہن کے جو ہے کہتے ہیں ایک پنجابی کی جو مثال ہے ہاتھ لال کرنا، وہ اس کی میں پہلے شادی کر لوں پھر میں اپنا سوچ لوں؟ لگتا ہے آپ کو کہ پہلے میں اس کا فیصلہ کر لوں، میرا تو پھر اللہ وارث ہے؟ ظاہر سی بات ہے، میں تو سوچوں گی میری چھوٹی بہن ہے، ہمارے ماں باپ نہیں ہیں تو اس کا میرے علاوہ تو کوئی بھی نہیں ہے، ہمارے بھائی تو نہ ہونے کے برابر ہی ہیں ہمارے لیے. تو اس لیے میں تو یہی چاہوں گی کہ میں جتنی میری کوشش ہو سکتی ہے میں اس کے لیے اچھا کروں، اچھا سوچوں، اور میں انشاءاللہ ایسے ہی کروں گی. تو بھائیوں سے کوئی رابطہ، کوئی دوبارہ انہوں نے فون کیا ہو یا دوبارہ انہوں نے کوئی حال وال پوچھا ہو؟ رابطہ ہے ہم سے، لیکن وہ کیا کہ وہ ہمیں بوجھ سمجھتی ہیں ان کی بیویاں، تو اس لیے ہم رابطہ کیسے اب اپنے سگے خون سے کوئی رابطہ ختم کر سکتا ہے؟ ایسا تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا کہ ہم ان سے رابطہ ختم کر لیں. رابطہ تو ہمارا ہوتا ہے لیکن بس ہم ان کے ساتھ نہیں رہتے. ہاں ٹھیک ہے، ان کی بھی اپنی زندگی ہے، ہم نہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کے بارے میں کیسے برا سوچ سکتے ہیں؟ اللہ پاک وہ جہاں ہیں، اللہ پاک ان کو خوش رکھے. ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے کافی ہیں. دونوں بہنیں مضبوط ایک دوسرے کے لیے، مطلب معاشرے کے حساب سے؟ ہاں جی، ہم دونوں کافی ہیں ایک دوسرے کے لیے. مجھے آپ بتائیں، بہن آپ کی کہہ رہی کہ ظاہر سی بات آپ کے لیے میں سب کچھ ہوں، تو سوال مطلب دوبارہ وہی آ جاتا ہے کہ ماں باپ کے بعد، بھائیوں کے بعد، رشتہ داروں کے بعد بہن، کافی کوئی ایسی بہنیں ہوتی ہیں کہ جو خود کا سوچتی ہوتی ہیں، لیکن آج بھی یہ بہن ایک ماں کا، باپ کا اور ایک بڑی بہن کا کردار ادا کر رہی ہیں. کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ اس نے نا ماں باپ کے بعد میرے اس طرح سہارا بنی ہے جیسے ایک ماں اپنی اولاد کا خیال رکھتی ہے. اس نے اپنی خواہشوں کو دبا کے میری خواہشوں کو پورا کیا ہوا ہے. تو اس کی یہی خواہش ہے کہ میری شادی پہلے کر دی جائے، لیکن میں اس چیز پہ حق پہ نہیں ہوں، کیونکہ میں زندگی میں کچھ بننا چاہتی ہوں، کچھ بنانا چاہتی ہوں. میرے پیرنٹس کا بھی ایم تھا کہ میں اپنا کچھ کروں، اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوں تاکہ زندگی میں کسی کا بوجھ نہ بنوں. جیسے پیرنٹس کے بعد کسی نے سہارا نہیں دیا، کوئی اپنا نہیں بنا، تو خدا نخواستہ شادی کے بعد میں نہیں جانتی کہ تھرڈ پرسن کیسا ملتا ہے مجھے. تو اس لیے میں کچھ کرنا چاہتی ہوں تاکہ اس بندے کے میں احسان نہ اٹھا سکوں. جو کروں اپنا خود کھاؤں اور خود ہی جیوں. اچھا مجھے آپ بتائیں کہ اب کس طرح کا مطلب آپ اپنا فیوچر پلان چاہتے ہیں؟ کوئی شخص ہاتھ تھامنے والا ملتا ہے جو آپ کو کبھی ماں باپ کی، رشتہ داروں کی، بہن بھائیوں کی کمی محسوس نہ ہونے دے؟ تو لگتا نہیں کہ آپ دونوں بہنیں، کوئی ایسا شخص آپ دونوں کو مل جائے جو آپ کو سپورٹ کرے اور آپ کی مجبوریوں کو ختم کرے اور آپ کے حالات درست کرے؟ پہلے تو ہم دونوں چاہتے ہیں کہ ہم دونوں کچھ بنیں، اور اس کے بعد اگر کوئی ایسا رشتہ ملتا ہے جو ہم دونوں کو، ظاہر سی بات ہے اچھا لائف پارٹنر ہونا بہت بڑی نعمت ہے، اور اگر ایسا کوئی ملتا ہے جو ہمیں عزت دے اور ہمارا خیال رکھے تو ہم شادی کر لیں گے. مزید پڑھنے کا شوق ہے آگے؟ ہاں جی، ہاں جی، شادی کے بعد بھی وہ پڑھائے تو پڑھ لیں گے آپ؟ ہاں جی ضرور. آپ بھی بالکل یہی کہنا چاہتے ہیں؟ جی، وقت نے حالات ایسے بدل دیے تھے کہ ہم اپنی اسٹڈی چھوڑ بیٹھے تھے کہ، لیکن اگر مجھے اپرچونٹی ملتی ہے کہ میں اسٹڈی کو کنٹینیو کروں تو پھر میں ضرور کنٹینیو کروں گی. ظاہر سی بات ہے جیسے حالات، ان حالات میں آپ نوکری کر سکتی ہیں سیلون میں، اور یہ اسکول میں بچوں کو، جو بھی پرائمری اسکول کے بچے ان کو پڑھا سکتی ہیں، تو ایسے یا تو آپ نوکری کر سکیں گی یا پڑھ سکیں گی ان حالات میں. جی ایسے ہی آپ کو پتہ ہے کہ گھر کے رینٹ وغیرہ، ڈفرینٹ ایکسپینسز وغیرہ اتنے ہو جاتے ہیں کہ یا تو میں اسٹڈی کر سکتی تھی یا ان ایکسپینس کو اٹھا سکتے تھے. ہم دو لوگ بھی بہت مشکل سے گھر وغیرہ چلا رہے ہیں اپنے. ناظرین، بات کو لمبا کرنے کی بجائے یہی ہے کہ جو مختصر سی بات ہے وہ انہوں نے کر دی ہے کہ ماں باپ ان کے اس دنیا میں نہیں ہے، بھائی اپنے نہیں بنے، چچا نے گھر سے نکال دیا. تو ظاہر سی بات ہے دو بہنیں ایک دوسرے کے لیے جو بھی رشتہ انہوں نے نبھایا ہوا ہے تو یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے ہیں، اور یہ یہی چاہتی ہیں کہ ظاہر سی بات ہے ویڈیو میں آنے کا مقصد یہی ہے کہ میرا مذاق نہ اڑایا جائے معاشرے میں. اور لوگ ظاہر سی بات ہے ہمارے لائیو معاشرے میں بھی غلط ڈیمانڈس کرتے ہیں، لیکن ویڈیوز میں بھی کچھ ایسے گھٹیا لوگ ہوتے ہیں جو کمنٹس میں طرح طرح کی مطلب کہ ریکوائرمنٹس، گندی گندی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ چیز آپ بھول جاتے ہوتے ہیں کہ آپ کے گھر میں بھی کل کو خدا نہ خاصا ان جیسے حالات آئے اور آپ کو بھی دیکھنا پڑ جائے. شادی کیجیے گا عزت کے ساتھ تاکہ ان کا گھر بسے اور یہ اپنی زندگی کو ایک آسانی اور معمول طریقے سے گزاریں. اسی کے ساتھ اجازت ہے، اللہ نے کے بعد.